بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ دوستو یہاں پر آپ کو ایک انتہائی خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ پاکستان پٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن نے کل سے ملک بھر میں ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے، تو وہی دوسری طرف پی ایس او نے کل پٹرول پمپ کھلے رکھنے کا بھی اعلان کر دیا ہے۔ جی ہاں دوستو، یہاں آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ جہاں پر دوسرے پٹرول پمپ کل ہڑتال کریں گے، وہیں پر پاکستان کا پی ایس او پٹرول پمپ 24 گھنٹے کھلا رہے گا اور اپنی سروس برقرار رکھے گا۔ پٹرولیم ڈیلر ایسوسی ایشن کے مطابق 25 نومبر صبح 6 بجے سے ملک بھر میں گلگت بلتستان آزاد جموں کشمیر چترال اور پورے پنجاب میں پٹرول پمپ بند رہیں گے۔ حکومت نے مطالبہ تسلیم کرنے کی یقین دہانی کروائی تھی، لیکن ابھی تک کوئی رابطہ نہیں کیا گیا اور نہ ہی حکومت نے ہمارے مطالبہ تسلیم کیے ہیں، جبکہ ہمیں یقین دہانی بھی کرائی گئی تھی کہ اسی وجہ سے ہم نے 5 نومبر کی ہڑتال کی کال واپس لی تھی، لیکن حکومت نے ابھی تک کوئی عمل درآمد نہیں کیا۔ تو وہیں پر پی ایس او نے عوام کو خوشخبری دی ہے کہ جب پوری پاکستان میں پٹرول کی ہڑتال ہوگی تو وہیں پر پی ایس او اپنی عوام کو پٹرول فراہم کرے گا۔